अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज आपके सामने एक नए मौजू के साथ हाजिर हूँ। आज का मेरा नया मौजू है गुस्सा या एंगर। तो आज हम ये देखेंगे कि गुस्सा है क्या, इसको कैसे हम मैनेज करें, कैसे काबू करें। और सबसे पहले हम ये देखते हैं कि गुस्से से मुताल्लिक़ हमारे रब अल्लाह ताला ने हमें कुरान पाक में क्या हिदायत फरमाई है। देखिए व्यूअर्स, गुस्से से मुताल्लिक़ अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह आले इमरान में इरशाद फरमाया, और तुम में से वो लोग जो गुस्से को पी जाते हैं और लोगों को मोहब्बत से माफ़ करने वाले हैं, अल्लाह ऐसे मोहसिनीन से मोहब्बत करता है। देखिए व्यूअर्स, अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि और वो लोग जिनको गुस्सा नहीं आता, बल्कि ये कहा कि जो गुस्से को पी जाने वाले हैं। तो इससे एक चीज़ तो हमारे जहन में क्लियर होनी चाहिए कि गुस्सा आना एक फितरती चीज़ है, फितरती अमल है। अब हम ये देखते हैं कि गुस्सा आता क्यों है। वो हो सकता है कि हमारी ज़ात से मुताल्लिक़ कोई बात हमें बुरी लग जाए, हमारे अ, हमारे सोच से मुताल्लिक़ कोई चीज़ नेगेटिव हो जाए हमारे जहन में, या फिर कोई सिचुएशन ऐसी हो जो हमें बॉदर कर रही हो। किसी भी ज़ाती के मौके पे अगर कोई हमारे साथ कोई ज़्यादती करे तो हमें गुस्सा आना एक फितरती चीज़ है। अब हमें अल्लाह की अगर हिदायत के मुताबिक देखें तो हमें हुक्म यह है कि गुस्से को पी जाने वाले अल्लाह को पसंद है। लेकिन व्यूअर्स, यकीन मानिए, ये अगर हम इसके लिए कोशिश ना करें, इसके लिए हम प्रैक्टिस ना करें, इसको जान के अपने अंदर सलाहियत पैदा ना करें इसको कैटर करने की, तो ये हमारे लिए इतना आसान नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्से से मुतालिक जो अहादीस हमें मिलती हैं, उसमें सही बुखारी की हदीस जिसके रावी अबू हुरैरा हैं, उसमें आता है, आप फरमाते हैं कि एक दफ़ा एक सहाबी जिनका नाम अबू दरदा है, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए और आपसे फरमाया, हुजूर मुझे कोई नसीहत फरमाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या नसीहत फरमाई? गुस्सा मत करो। अबू दरदा रहमतुल्लाह अलैह ने फिर फरमाया कि हुजूर मुझे कोई नसीहत फरमाएं। आपने फिर वही जवाब दिया, गुस्सा मत करो। इसी तरह सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरार फरमाते रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनको वही जवाब देते रहे कि गुस्सा मत करो। इससे दो चीज़ें मालूम होती हैं। एक तो ये कि गुस्सा करने की ममानियत कितनी शदीद है, और दूसरी ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में गुस्सा करना कितना गलत और बुरा फ़ेल है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत फरमाई, गुस्सा न करो। अबू दरदा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, उसके बाद जब मैंने गौर करा तो मैंने ये पाया कि मेरी जितनी भी गलतियां थी, जितनी भी गुनाह थे, वो सिर्फ गुस्से की वजह से सरजद होते थे। तो फिर मैंने उसके बाद से गुस्सा करना तर्क कर दिया। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहलवान वो नहीं है, ताकतवर वो नहीं है जो पहलवानी के मुकाबले में किसी दूसरे मद्दे मुकाबिल को पछाड़ दे, बल्कि ताकतवर वो है जो गुस्से को पी जाए। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब किसी को गुस्सा आए तो सबसे पहला काम वो क्या करे कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ ले, क्योंकि पनाह मांगे अल्लाह से शैतान की शर से। गुस्सा जो है वो शैतान की शर की वजह से आता है। और इसी तरह आपने फरमाया कि वज़ू कर लो जब गुस्सा आए, क्योंकि शैतान आग से बना हुआ है। जब आप वज़ू करेंगे तो आप कूल डाउन होंगे, आपके अंदर वो जो गुस्से की एक गर्मी है, एंग्जाइटी है, जलन है, वो हल्की हो जाएगी। और इसका एक तो फिज़िकली भी आपको उससे फ़ायदा होगा, क्योंकि आज की साइंस ने भी ये बात साबित करी है कि जब आप सख्त गुस्से की हालत में हो और अगर आप अपने मुंह पे ठंडे पानी के छींटे मारें
تو آپ کا غصہ کم ہو جاتا ہے یا ختم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح دیکھیے اسٹیون کووی جو سیلف امپرومنٹ کی بکس لکھنے کے حوالے سے کافی مشہور ہیں، ان کی ایک کتاب ہے 7 Habits of Highly Effective People۔ اس میں وہ کہتے ہیں کہ کسی بھی جو انسان کا ایک ایکشن ہوتا ہے اور اس کے ری ایکشن کے درمیان، یا کسی بھی جو ہے اسٹیمولس اور اس کے رسپانس کے درمیان ایک یونیورس ہوتا ہے۔ تو اگر آپ اس ٹائم کو یوز کریں، کسی بھی اسٹیمولس اور رسپانس کے درمیان کے ٹائم کو اگر آپ اچھی طرح یوز کریں اور اس کے اندر صحیح ڈیسیژن میک کریں، تو آپ بہت سی مستقبل کی پشیمانیوں سے، غلطیوں سے، نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ یقین مانیے ویورز کہ غصہ ایک ایسی چیز ہے جو ہمیں مستقبل کی پشیمانیوں میں اور مستقبل کی گمراہیوں میں دھکیل دیتا ہے۔ ایک امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ، ان کا اس کے بارے میں ایک بڑا حکیمانہ قول ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ انسانوں کی جو قسمیں ہیں اس میں 3 کیٹیگریز ہیں۔ آپ کہتے ہیں ایک کیٹیگری میں تو ایک انسان مکمل انسان ہوتا ہے، دوسری کیٹیگری ہے جس میں وہ آدھا انسان ہوتا ہے، اور ایک تیسری کیٹیگری ہے جس میں وہ انسان کہلانے کے لائق نہیں ہے۔ جو پہلی کیٹیگری آپ کہتے ہیں، اس میں آپ کہتے ہیں کہ وہ انسان ہے جس کو غصہ دیر میں آئے اور جلدی چلا جائے، یعنی آئے غصہ اس کو مگر دیر میں آئے اور جلدی رفو چکر بھی ہو جائے۔ اسی طرح آپ کہتے ہیں کہ جو دوسری کیٹیگری ہے وہ کیٹیگری ہے جس میں انسان کو غصہ جلدی آ جائے مگر پھر جلدی چلا بھی جائے، جلدی یعنی ختم بھی ہو جائے وہ کیفیت۔ اسی طرح جو تیسری کیٹیگری ہے جس میں انسان کو غصہ جلدی آئے اور دیر میں جائے، آپ کہتے ہیں کہ وہ انسان کہلانے کے لائق ہی نہیں ہے۔ اب اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ غصہ کتنی خراب چیز ہے اگر ہم اس کو صحیح طور پہ مینیج نہ کر پائیں، یعنی پھر یہ ایک حیوانی کام ہوا۔ حیوان ہوتا ہے نا، ایک جانور ہوتا ہے نا کہ اس کو اگر اس کی مرضی، کتے، بلی اور بھی جانور ہیں، اگر ان کی مرضی کے مطابق کوئی کام نہیں ہوا، سچویشن نہیں ہوئی، تو ان کو ایک دم سے غصہ آ گیا اور وہ ایک دوسرے کے اوپر غرانا شروع کر دیتے ہیں۔ انسان کا کام کیا ہوتا ہے؟ انسان تو اشرف المخلوقات ہے، اللہ نے اس کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی ہے، عقل دیا ہے، شعور دیا ہے، تو اس کو وہ اپنے بروئے کار لاتے ہوئے اس سچویشنز میں اپنے آپ کو سنبھالے اور اس سچویشنز کو مینیج کرے۔ دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کسی کو غصہ آئے تو وہ کیا کرے کہ اگر وہ کھڑا ہے تو بیٹھ جائے، بیٹھا ہے تو لیٹ جائے، اسی طرح خاموشی اختیار کرے، وہاں سے واک آؤٹ کر جائے۔ یہ سب سچویشنز حضور کی ہدایات ان سب کیوں ہیں یہ سچویشنز کے لیے؟ اس لیے کہ اس کے ذریعے سے ہم وہ جو 1 یا 1.5 منٹ کا ٹائم بائے کرتے ہیں، اس میں ہمارے دماغ کو یہ ٹائم مل جاتا ہے کہ ہم اس چیز کو سمجھتے ہوئے اس کو اچھے انداز میں مینیج کر پاتے ہیں۔ انسان کا جو رائٹ سائڈ آف دماغ ہوتا ہے وہ جو ہے ایکشن اس سے جو ہے مینیج ہوتا ہے، اور لیفٹ سائڈ آف دماغ سے ایموشنز مینیج ہوتے ہیں۔ تو جب انسان اس طرح کی سچویشن میں یہ 1 یا 1.5 منٹ کا، جیسے اسٹیون کووی نے کہا کہ آپ کے کسی بھی اسٹیمولس اور رسپانس کے بیچ میں ایک یونیورس ہے، تو یعنی جب اس کو یہ ٹائم گین کر لیتا ہے، وہ بائے کر لیتا ہے ٹائم، اور پھر اس کو یہ سوچنے کا ٹائم مل جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس موقع کے لیے مجھے کیا ہدایت دی ہے، میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسوا کیا تھا، ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ دیکھیے ویورز، غصہ آنا ایک فطرتی چیز ہے، یہ کہیں نہیں کہا گیا کہ غصہ آنا نہیں چاہیے، بلکہ جتنے بھی بتایا وہ یہ بتایا کہ غصہ مینیج کیسے کرنا ہے، ہمیں اس کو قابو کیسے کرنا چاہیے۔ تو اب ہمیں اپنے ٹائمز کو یوز کرتے ہوئے اس چیز کو دیکھنا ہے کہ ہم غصے کو
कैसे मैनेज करें, कैसे काबू करें। व्यूअर्स देखिए, इंसान जो है वो गलती का पुतला है। हर एक इंसान से गलती हो जाती है, लेकिन गलती होने का मतलब ये नहीं है कि अब वो गलती हो गई और इंसान गलती पर गलती करता चला जाए, या उस गलती को एक गलती के साथ कैटर करने की कोशिश करे। कोई भी गलती गलती से सही नहीं होती। जब आप कोई गलत काम करते हैं, गलत रवैया अख्तियार करते हैं, तो उसको सही करने के लिए हमें उसको अल्लाह और उसके रसूल की हिदायत के मुताबिक मैनेज करना होगा। उसको अल्लाह और उसके रसूल की हिदायत के मुताबिक कैटर करना होगा। व्यूअर्स, कुछ सिचुएशंस ऐसी होती हैं जिसमें गुस्सा आना एक फितरती अमल है। मसलन कोई आपके दीन से मुताल्लिक़, आपके मज़हब से मुताल्लिक़, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से मुताल्लिक़ अगर कोई नाजेबा कलमात कहता है, तो इसमें गुस्सा आना बिल्कुल जेन्युइन है और आना भी चाहिए। लेकिन क्या हम इस गुस्से को एक दूसरी गलत रवैये से कैटर करेंगे? यानी हमें गुस्सा आया, हमने चीज़ें फेंकनी तोड़नी शुरू कर दी, जुलूस निकाले, लोगों के घर जलाए, गाड़ियाँ तोड़ी, या हमने और कोई बदमज़गी शहर में बदअमनी फैलाई। क्या इस तरह हमें करना चाहिए, या हमें ये रवैया अख्तियार करना चाहिए कि अच्छा ठीक है, तुम हमारे मज़हब से मुताल्लिक़, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से मुताल्लिक़ नाजेबा बात, नाजेबा कलमात कह के हमारे जज्बात को मजरू करना चाहते हो, तो हम इसका बदला इस तरह लेंगे कि हम अब इस्लाम का पैगाम, हक दीन का पैगाम, हक़ का पैगाम अगर हम पहले सिर्फ 2 लोगों तक पहुंचा पाते थे, तो अब हम 4 तक पहुंचाएंगे। पहले 4 तक पहुंचा पाते थे, तो अब हम 6 तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। हम लोगों को हुजूर के अखलाक और अस्वा हुस्ना के बारे में मालूमात वहाँ पहुंचाएंगे। हम लोगों को बताएंगे कि हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने पाकीज़ा अखलाक के हामिल थे। ये हमारा रवैया होना चाहिए। इस तरह हम इस गलती को ठीक करने की कोशिश करेंगे। व्यूअर्स देखिए, गुस्से को सही तौर पे चैनलाइज करना और उससे फ़ायदा उठाना, अपने आप से, अपनी ज़ात से ट्यून इन रहना और अपने आप को उस गुस्से की हालत में मैनेज करना, ये हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है। और हम इस चैलेंज से उसी वक्त नबर आज़मा हो सकते हैं जब हमें ये एहसास हो कि हम एक गलती कर रहे हैं, हम एक गलत काम कर रहे हैं, हमारा ये रवैया गलत रवैया है। अगर हमें ये एहसास ही ना हो और हम इस बात को मानने के लिए तैयार ही ना हो कि ये काम हम गलत कर रहे हैं, ये रवैया हमारा गलत रवैया है, तो फिर हम उसको ठीक कैसे करेंगे। इसलिए हमेशा अपनी गलती को मानना और उसको फिर दुरुस्त तरीके से, सही तरीके से चैनलाइज करना, उसको सही तौर पे दुरुस्त करना, ये हमारा सबसे पहला जो है वो काम होना चाहिए गुस्से की सूरत में। व्यूअर्स देखिए, गुस्सा आना कोई इतना जो है वो चैलेंजिंग या मुश्किल काम नहीं है, या मुश्किल काम ये है कि उस गुस्से को हम काबू कैसे करते हैं, हम उससे नबरदाज़मा कैसे होते हैं। अब अगर हम उन तमाम चीज़ों का ख्याल रखें, नंबर 1 कि जब हमें गुस्सा आए तो हम फ़ौरन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ के शैतान की पनाह मांगे, अल्लाह की पनाह में आ जाएं। नंबर 2, हमें वज़ू करने का कहा गया, हम वज़ू करें। नंबर 3, हमें कहा गया कि अपना पोस्चर चेंज कर लो, अपना पोस्चर चेंज करें हम। और नंबर 4, हम अगर खामोशी इख्तियार करें, अगर हम जिस सिचुएशन में हैं उस सिचुएशन से वॉकआउट कर जाएं, बाहर निकल जाएं। इसमें भी कोई मजायका नहीं है। बस अगर हम अपने कोलीग्स को, अपने घर वालों को, अपने बच्चों को या अपने बड़ों को हम कह दें कि अगर हमें गुस्सा आए तो हमें याद दिलाया जाए कि हमें गुस्से में कैसे बिहेव करना है। हमें पानी पेश कोई करे तो पानी हम पिएं, और इस जिस तरह हमें बिहेव करने का हुक्म है उस तरह हम बिहेव करें। ये चीज़ें ऐसी हैं व्यूअर्स कि अगर हम इस पे अमल करें और प्रैक्टिस में लाएं अपनी, तो यकीन मानिए कि ये नामुमकिनात में से नहीं, बल्कि ये हम बहुत आसानी के साथ ये चीज़ हासिल कर सकते हैं, और इस चीज़ की प्रैक्टिस से हम इस पे कारबंद हो सकते हैं। व्यूअर्स देखिए, गुस्सा हमें आता इसलिए कि हम ये चाहते हैं कि हमारे सामने वाला आदमी वो बोले जो हम सुनना चाह रहे हैं, हमारे सामने की सिचुएशन वो हो जो हम देखना चाह रहे हैं।
یا ہمارے ساتھ جو رویے ہیں وہ رویے ہوں جو ہمیں پسند ہیں. لیکن ویئرس، کیا آپ ایمانداری سے بتائیں، کیا ایسا پاسبل ہے؟ کیا کیا سب لوگوں کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں؟ یہ ہماری سب سے غلط یہ ایک تھنکنگ ہے اور جو وہ ہے، ہم سوچتے ہیں اس بارے میں غلط انداز میں کہ ہم دوسروں کو کنٹرول کر سکتے. ویئرس، ہم صرف اپنے آپ کو اور اپنے دماغ کو کنٹرول کر سکتے ہیں. اس پہ ہمیں پوری طرح سے اللہ نے ہمیں جو ہے صلاحیت دی ہے. لیکن اگر ہم چاہیں کہ ہم دوسروں کی سوچوں کو، دوسروں کے ایکشن کو، دوسری سچویشنز کو کنٹرول کر لیں تو یہ پاسبل نہیں ہے ویئرس. یہ ہمارے لیے بالکل ناممکنات میں سے ہے. سم ٹائمز ہو سکتا ہے کہ آپ کسی ڈنڈے کے زور پہ یا اپنی طاقت کے زور پہ یا اپنی پاور کے زور پہ آپ کر لیں، لیکن یہ ہر وقت ہر سچویشن میں پاسبل نہیں ہے ہمارے لیے. تو اس لیے ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہر سچویشن میں کام رکھیں اپنے آپ کو، سچویشن کو ریئلائز کریں. اس سچویشن سے نپٹنے کے ہمارے پاس جو ٹولز اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دیے ہیں، ان کو یوز کریں. ہم اپنی عقل و شعور کو یوز کریں. اور سب سے بڑی چیز کہ اپنے آپ کو، اپنے دماغ کو ہم کنٹرول کریں. اپنے آپ کو ہم سوچیں کہ ہم یہ کیا کرنے جا رہے ہیں، اس کی کیا برائیاں ہمارے اوپر آئیں گی. حضرت واصف علی واصف کا ایک بہت اچھا جملہ ہے. آپ کہتے ہیں کہ غصے کا شیر مستقبل کو بکری بنا کے کھا جاتا ہے. اب آپ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے کہ جب آپ کو غصہ آتا ہے تو آپ اپنے آنے والے وقت کی تمام خوبیاں، تمام صلاحیتیں، تمام جو آپ کے اچھائیاں آنے والی تھی آپ اس کو نگل لیتے ہیں. یعنی آپ سے کوئی ایسی غلط بات نکل جاتی ہے، آپ کوئی ایسی غلط بات بول دیتے ہیں یا کوئی ایسی غلط حرکت کر جاتے ہیں جو بعد میں آپ کے لیے مستقبل میں پشیمانی کا ذریعہ بنتی ہے. تو اگر آپ ان سب چیزوں سے بچنا چاہتے ہیں اور ہم ان سب چیزوں سے بچنا چاہتے ہیں ویئرس، تو ہمیں یہی رویہ اپنانا ہوگا جو ہمیں ہمارے پیارے رب نے ہمیں بتایا ہے قرآن میں، کہ غصے کو پی جانا. ویئرس، جب ہم کہتے ہیں نا غیظ و غضب، تو غصہ جب تک آپ کے اندر ہے وہ غیظ ہے، اور جب آپ اس کو ظاہر کر دیتے ہیں وہ غضب بن جاتا ہے. تو نہ صرف ہمیں اپنے اندر کے غصے کو پی جانا ہے، اور بلکہ اپنے آپ کو اس سچویشن سے ڈسکنیکٹ کرنا ہے، تاکہ وہ جو اندر ہمارے غیظ بھرا ہوا ہے، جو اندر ہمیں جلا رہا ہے، اس سے بھی ہم اپنے آپ کو بچا سکیں. تو اس لیے مجھے اس وقت ایک بہادر شاہ ظفر کا ایک بہت پیارا شعر یاد آ رہا ہے کہ آپ نے ایک موقع پہ کہا کہ ظفر آدمی ہرگز اس کو نہ جانیو جس کو عیش میں یاد خدا نہ رہا، جس کو تیش میں خوف خدا نہ رہا. تو ویورز دیکھیے، جس طرح ہمیں خوشی اور عیش کے موقع پر حکم ہے کہ اللہ کا شکر ادا کرو، اسی طرح دیکھیے تیش اور غصے کے بھی ہمارے دین نے آداب بتائے ہیں. اور وہ کیا ہیں؟ یہ نہیں کہا دین نے کہ غصہ آنا نہیں چاہیے، بلکہ یہ کہا کہ اگر غصہ آئے تو اس کو کیسے کنٹرول کرو، کیسے مینیج کرو. دیکھیے ویورز، غصہ آتا ہے، نیچرل چیز ہے. جب کوئی غلطی آپ کے ساتھ کرتا ہے، غلط کام آپ کے ساتھ کوئی ذاتی کرتا ہے، تو غصہ آنا ایک نیچرل چیز ہے. لیکن اگر ہم اس کو صحیح طور پہ چینلائز کریں، اپنے آپ سے ٹیون ان رہیں اور ان تمام باتوں کو اپنے مد نظر رکھیں، تو یقین مانیے کہ کوئی وجہ نہیں کہ ہم اس کو مینیج نہ کر پائیں. تو آئیے آج ہم یہ عہد کرتے ہیں ہم مل کے کہ آئندہ اگر ہمیں غصہ آیا تو ہم اس کو مینیج کریں گے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق ہم اس کو مینیج کریں گے. ہم اپنے آپ کو اپنے ذات کے ساتھ ٹیون ان رہیں گے. ہم اپنے جینون غصے کو صحیح طور پہ چینلائز کریں گے اور اس سے پازیٹیو کام لیں گے، پازیٹیوٹی پھیلانے کی کوشش کریں گے. دیکھیے کسی بھی نیگیٹو ایموشن کو ہم نیگیٹیوٹی سے نہیں ختم کر سکتے. جس طرح آگ کو آپ آگ سے نہیں بجھا سکتے، آگ کے اوپر آپ کو پانی ڈالنا پڑے گا اگر آگ کو بجھانا ہے.
بالکل اسی طرح اگر آپ کو غصے سے باہر آنا ہے، غصے کو اپنی ذات سے نکالنا ہے، تو ہمیں اپنے آپ کو سکون میں، امن میں لانا ہوگا، اور اس کا واحد ذریعہ وہی ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں بتایا ہے۔ تو آئیے آج ہم سب مل کے یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے مطابق غصے کو مینیج کریں گے، غصے کو قابو کریں گے انشاءاللہ تعالی، اور اس سے ہم پازیٹیو کام لیں گے، اپنے جینون غصے کو بھی پازیٹیو چینلائز کریں گے، اور اس سے ہم جو ہے وہ پازیٹیو انرجی اپنے گرد پھیلائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ تو ویورز، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو شیئر کریے اور اپنے دوستوں میں شیئر کریے، اور ویورز آپ میرے چینلز کو سبسکرائب کرائیے، اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم میں ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گی۔ تو اب اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں ہمیشہ غصے میں شعور کے ساتھ اور عقل کے ساتھ اور اللہ اور اس کے رسول کی ہدایت کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم۔